میری لیے چکا بس میں بھو کے تھے مجھے پاس میں ملا کے دیا تو باکر گری کر رہا ساتھ ہے یہ پولیس والا آدم کور لکھ لیں گے میرے بھائی بھی کھا جائیں گے میرے تو مومان بھی مر گئے میرا بڑا بھائی انہوں نے پکڑ لیا اللہ انہوں کو غارت کرے انہوں کے نسلے تباہ کرے یہ دیکھ میں جھولی اٹھ کے یہ کہ یتیم کی آئے لگے میرا بھائی لے لیا انہوں نے میں کیا کروں میری ماں مری میرا باپ مرا میری بانٹی مر گئی اب میرا جوان بھائی میری آنکھوں کے سامنے اس کی حالت کیا کر دی انہوں نے چپ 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 باجی ابھی بھی موقع ہے اس کی رسی کھول دو اسے اسپتال لے کر چل دو میں تیرے پیر پکڑی تو میری بہنیں نہ پڑی میں ابھی جاتی ہوں میری بڑی بہنیں میرے ساتھ چل دو میرے بھائی کو لے کے اسپتال ابھی ابھی میڈیکل کرواتے ہیں تمہاری بھائی کا میں مر جاؤں گی چپ رو رہی ہوں فلم چل رہی ہے ڈوبا تو